رات دہ آز کر کوشش درمی
رب کائنات کرم دل قرآن فرمایا دبن من جاء بالحسنات فله عشر امثالها دبن اگر تو ملکا انسان چو آنکھ نیکی کرن اگر مولینو ملکا انسان کیا کہا آنکھ نیکی کرن مولا انسٹامیا لن دبن میچو کس نیکی نیالن دہانی کنیوں سوا اگر اگر کہا من جاء سیادی اگر کوئی ملکہ انسان آنکھ کو نہ چکرن ہمی جنگان گرانی و سزا دیلا بلکی کی رب دفن باسا جو مہربانی من امتی باسا جو مہربان یہ من بندن یہ من نبی زنن امتی لسل بمیانی خدا یہ سکا کرن دفن باسا جو یہ من ایکی نیکی بدل تہنی کی لکھن ایکی بنا بدل اکوی بنا وهم لا يسلمون اي نبي سيوم فادارو اي دانو بندو بنا چو سو تاي پر ظلم کرن گو درمیان نوجوانو یہ تو اللہ تعالیٰ سے بار گائی من کہ تو اللہ تعالیٰ سے بار گائی من عرض دائی بس خدا یشیب نگار پدر پہ مکروئی سیا حس کر اگنا سانین گنن مغفر نفلی عبادت سکوتا جو سراب یہ بہت گروہ کو یہ موضوع نئی جمعہ انشاءاللہ ایت آیت اس تحر گوانتائی بزرگانی دینو کیا فرماؤں نبی کریم علیہ السلام کیا فرماؤں نفل متعلق نوف کناری صحابہ کے بعد رضوان اللہ تعالی مجمعین ادا کرن تو یمن نفلی عبادت کوتا چھ ثواب تو انی سے چھ اللہ تعالی یمن پانس نفلی عبادت یہ کہیو واجہ اس کوئی اس ڈال اس نفلی عبادت وجاش بیر زاد عوام راہ پای پانے واہ اس نفلی عبادت ہاں جام کر ازا بات نہ ہو تکلیف بات نہ ہو گئی اس تو میں مزید سو اچھا یا پہلو انشاءاللہ بوزو تو انشاءاللہ مزید بوزو انشاءاللہ نئی جمعہ کیا سب جو کیا کیسا خدا ثواب جو اپ نفلی عبادت اس پروردگار کے تو نے خانہ آباد صحیح خانہ آباد بیش کے سو حضرات محمد کے شس کرم اس جامع مسجد بھرپور مدد بھرپور تعاون اگر تم یسن یمی جمعہ تن دم اس مسجد پاکس بھرپور تعاون تو مدد کرے اگر تم ہکن نہیں دی جمعہ تے ہاں البتہ اخرم گزرے شمیر دویم جمعہ اس کو یہ کہ مرکز کی طرف میون جمعہ نیکسٹ جمعہ پخر پورا ساری شریف اسنر ایگزام سو مرکز یہ چوں کہتا ہے کہ وہ اس اوتر مرکز پڑا میں پتہ میں پنج سے بھی اعلی سلطان اور آرڈر حکم تم نے سب جو تمن نشن اس لیے دویم نئی نیکسٹ جمعہ اس کو بہتر یعنی طرف اس بہترین مبلغ ہے بہترین رئیس ہے انشاءاللہ الرحمن اس پر یہ تو ہم دل مستریز کرے انشاءاللہ الرحمن پروردگار العالمین کے لیے جماعت اسنار رسول زار